غلط کا پیغام دوں لہذا آپ سب جتنے بھی میرے بھائی ہیں یہاں پہ اپنے اپنے گھروں کو نکل جائیں کوئی ریلی کوئی جلوس کوئی فساد کوئی پتراؤ نہیں ہوگا بالکل اچھا ہمنا ہمارو پیغام دے اشرف فساد کر بالکل جھگڑا روکنے والے ہونے چاہیے ہم جھگڑا بڑھانے والے نہیں تمام شاہیوں سے میری گزارش ہے یہاں سے اپنے اپنے گھروں کو نکل جاؤ امن کا پیغام دو آئی جی سے رہو نرمی اور ندامت سے بالکل ہم گنڈے نہیں ہم موالی نہیں بالکل ہم جھگڑنے والے نہیں سمجھ گئے بالکل جہاں سے نار بازی تھی کیسے ہونا اسے اسلام کو کچھ جائز نہیں کر اس کو اسی حد تک محدود رکھیں اپنے اپنے گھروں کو نکل جائیں اپنے بڑوں کی اپنے بھائیوں کی بات مانیں ٹھیک ہے لہذا نکل جائیں اپنے گھروں کو ریلی کرنے کہا دیا جلوس کرنے کہا دیا آرام سے نکل جائیں کسی کو کسی قسم کا کوئی اشتعال یہاں نہیں دے گا یہ شہر امن و امان کا شہر بنے پیار اور محبت کا شہر بنے ہم امن اور پیار کا پیغام دینے والے آئے بس سمجھ لہٰذا نیرو پنڈن پنڈن گرم ہمس ناراض کی شب ناراضگی کا اظہار کرتے رہے کوئی مسئلہ نہیں بابر تیرے جان نثار بے شمار بے شمار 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 بابر بھائی زندہ باد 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 کی نے لگانے یہاں میرا بھائی میرا بھائی بابر بھائی بابر بھائی Thank you.